السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا وأسوتنا ونور صدورنا وقرة عيوننا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. مختارات ثاني، آراء في التعليم، ابن خلدون. وجه الصواب في تعليم العلوم وطريق إفادته. درست طريقہ علوم کی تدریس کا اور وطريق إفادته اور تعلیم کے مفید بنانے کا طریقہ. اعلم أن تلقين العلوم للمتعلمين إنما يكون مفيدا إذا كان على التدريج شيئا فشيئا وقليلا قليلا. تم سمجھ لو یہ بات کہ طلبہ کو علوم کی تعلیم دینا اور اس کی تلقین کرنا انما یکون مفید، مفید اس وقت ہوگا یہ تعلیم علوم و فنون کی، اس وقت مفید ہوگی اذا کان، جب کہ تعلیم علی التدریج تدریجن ہوگی، شیئن فشیئن کچھ کچھ، قلیلا قلیلا اور تھوڑی تھوڑی ہوگی. یلقا علیہ اولا مسائل من کل باب من الفن، اس کے سامنے پیش کیے جائیں سب سے پہلے فن کے ہر باب کے وہ مسائل جو اس باب کے اصول اور قواعد ہیں. فن کے بھی مختلف باب ہوتے ہیں، نحو کا فن ہے، اب اس کا مبتدا خبر کا باب ہے، مضاف الیہ کا باب ہے. تو مسائل من کل باب من الفن، فن کے ہر باب کے مسائل، یلقا علیہ اس کو بتائے جائیں، اس کے سامنے پیش کیے جائیں، اولا سب سے پہلے جو مسائل کے ہی اصول ذالک الباب، اس باب کے موٹے موٹے اور اہم اصلی مسائل. ویقرب له فی شرحها علی سبیل الاجمال، ويقرب له في شرحها، اور اس کی تشریح کرنے میں آسان طریقہ اختیار کیا جائے، قریب کیا جائے اس کی تشریح کرنے میں، مطلب زیادہ دور کی کوڑی نہیں لائی جائے بلکہ مختصر طریقے سے بتایا جائے، على سبیل الاجمال، اجمال اور اختصار کے طور پر تشریح بھی کر دی جائے لیکن مجملہ جس میں الجھے نہیں. وَيُرَاعَى فِي ذَلِكَ قُوَّةُ عَقْلِهِ، اور رعایت کی جائے اس سلسلے میں اس کی عقل کی سطح کی، اس کی عقل کی طاقت کی رعایت کی جائے. وَاسْتِعْدَادُهُ لِقَبُولِ مَا يَرِدُ عَلَيْهِ، اَيْ وَيُرَاعَى اسْتِعْدَادُهُ، اور خیال رکھا جائے اس کی استعداد کا،
کہ ما یرید علیہ، جو علم اس کے ذہن کے سامنے آ رہا ہے اس کو قبول کرنے کی کتنی استعداد ہے. حتی ینتہی الی آخر فن، یہاں تک کہ نہایت فن تک یہی طریقہ اختیار کیا جائے. وعند ذلك يحصل له ملكة في ذلك العلم، جب اس طریقے سے ایک بار آپ فن کے ہر باب کے تمام موٹے موٹے مسائل اس کے سامنے سے گزار دیں گے تو اس علم کے اندر اس کو ملکہ حاصل ہو جائے گا، صلاحیت حاصل ہو جائے گی. الا انها جزئیت و ضعیفت، لیکن یہ صلاحیت جزوی ہوگی، کمزور ہوگی. وغایتها، اس صلاحیت کا مقصد یہ ہے، انها حیعته، کہ اس کو تیار کر دیا ہے، مستعد کر دیا ہے، لفهم الفن، فن کو سمجھنے کے لیے، وتحصیل مسائله، اور اس کے تمام مسائل کو حاصل کرنے کے لیے. اب اور مستعد ہو گیا ہے، میں خالی ذہن نہیں رہا ہے. ثم یرجع به، یا یرجع به پڑھیں گے تو یرجع کا فاعل المعلم ہو جائے گا. ثم یرجع به الى الفن ثانیہ، پھر معلم دوبارہ طالب علم کو اس فن کی طرف لائے، پھر دوبارہ اس فن کو شروع سے پڑھا. فیرفعه فی التلقین، تو اب اس کو بلند کرے تعلیم و تدریس کرنے میں، ان تلک الرتبہ، اس درجے سے، الی اعلی منہا، بڑے درجے تک. اب تشریح کی جائے گی تو شرح و بسط کے ساتھ، اجمالا نہیں، اور اب جو اختلاف ہے وہ بتایا جائے گا، اور جو باریکیاں ہیں وہ بتائی جائیں گی، اور موٹے موٹے مسائل کے ساتھ جزوی مسائل بھی بتائے جائیں گے. ویستوفی الشرح والبیان، اور شرح و وضاحت کو، شرح کو اور توضیح کو مکمل کرے، استوفا پورے طور پر کرے، تشریح اور وضاحت پوری کرے. ویخرج عن ال ویخرج ثم يرجع ويخرج عن الاجمال، اور اختصار سے اب باہر آئے تطویل کی طرف، تشریح کی طرف، اختصار چھوڑ دے اب. ويذكر له ما هنالك من الخلاف، اور اب ذکر کرے جو مسائل میں اختلاف پایا جاتا ہے. ما هنالك یعنی ما في ذلك الفن، جو اس فن میں اختلاف پایا جاتا ہے اس کو ذکر کرے. وَيَذْكُرُ لَهُ مَا هُنَالِكَ مِنَ الْخِلَافِ وَوَجْهِهِ، اور اختلاف کی وجہ بتائے. إِلَىٰ أَن يَنْتَهِيَ إِلَىٰ آخِرِ الْفَنِ، اسی طریقے سے فن کے آخر تک پہنچ جائے طالب علم کو لے کر. فَتَجُودُ مَلَكَتُهُ، اب اس کی استعداد عمدہ ہو جائے گی، پہلے ضعیف تھی اب عمدہ ہو جائے گی. ثُمَّ يَرْجِعُ بِهِ، فِي تیسرے مرحلے میں پھر لوٹے اس پن، پھر ایک بار مرور کرائے، تیسرا دور کرے. اب وقد شد، اب پختہ ہو چکا ہے، وہ اس حال میں کہ وہ پختہ ہو چکا ہے. فلا یترک عویصن، اب کوئی دشوار چیز نہ چھوڑے. ولا مبہمن، کوئی پیچیدہ بات. ولا مغلقن، کوئی بند مسئلہ، مغلق بات نہ چھوڑے. الا وضح، مگر تشریح کر دے. وفتح له مقفله، اور جو بند چیزیں ہیں ان کو کھول دے، مقفل چیزوں کو کھول دے. فَيَخْلُصُ مِنَ الْفَنِ، اب جب تیسرے مرحلے میں وہ فن سے فارغ ہوگا. وَقَدْ اسْتَوْلَى، تو اس حال میں ہوگا کہ اسْتَوْلَى عَلَى مَلَكَتِ، اس فن کے ملکے پر حاوی ہو چکا ہوگا. وَآخِرُ دَعْوَانَا الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.